अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खुसूसी प्रोग्राम मुबाहिसा में आप सभी का इस्तकबाल है। मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद बाकर। नाज़रीन, आज के इस खुसूसी प्रोग्राम में हम रुख करेंगे खलीज अरब का और साथ ही साथ हम तुर्की की भी बात करेंगे। तुर्की और अमेरिका के दरमियान जो टकराव बढ़ता जा रहा है, किस नौइयत का ये टकराव है और दोनों ममालिक के दरमियान किस नहज पर ताल्लुकात पहुँच गए हैं, इस पर आज हमारी बात होगी। और साथ ही साथ हम ये भी देखेंगे कि ईरान के साथ अमेरिका का अगरचे एक कदीम तनाज़ा बोलें या मुखालिफत बोलें या फिर जो कुछ इन दोनों ममालिक के दरमियान रिश्ते रहे हैं दुनिया जानती है, लेकिन अब इन रिश्तों में मज़ीद किस तरह की कशीदगियाँ पाई जा रही हैं और किस तरह अमेरिका खुले तौर पर ईरान को धमकाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन ईरान की जानिब से जो जवाबी कार्रवाइयाँ हो रही हैं वो बहुत सी सामने आ रही हैं और बहुत सी सामने नहीं भी आ रही हैं कि ईरान अमेरिका को किस तरह के जवाब दे रहा है और अमली तौर पर वो किस तरह के इक़दाम कर रहा है, जिससे यकीनन अमेरिका कहीं ना कहीं बौखलाहट का शिकार भी दिख रहा है। हम आज बात करेंगे तुर्की और ईरान के ताल्लुकात या फिर टकराव अमेरिका से किस कदर ये बढ़ रहा है और किस तरफ ये हालात को ले जा रहा है। और साथ ही साथ हम बात करेंगे यमन की सूरत हाल की। यमन में अगर हम देखें तो सऊदी इत्तेहाद मुसलसल जो है यहाँ पर जंग मुसल्लत किया हुआ है। ये जंग क्या रंग लाई है, क्या नतीजा निकल आया है और अभी किस सूरत हाल से यमन के लोग गुजर रहे हैं, इस पर भी हमारी आज नज़र होगी। और साथ ही साथ खलीज अरब के दीगर ममालिक में क्या हालात हैं, क्या सूरत हाल है, इस पर आज हमारी बात होगी। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी सियासी मुबस्सिर एम ए माजिद साहब। मैं माजिद साहब का स्टूडियो में इस्तकबाल करता हूँ। माजिद साहब के अलावा सीनियर सहाफ़ी शजीउल्लाह फिरासत साहब हैदराबाद से हमारे इस प्रोग्राम में फ़ोन लाइन के ज़रिए शामिल होंगे। इससे कबल के प्रोग्राम को आगे बढ़ाएं, चंद एक तफसीलात पर नज़र डालते हैं। तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान ने हुक्काम को अमेरिका के वज़ीर दाखिला और वज़ीर इंसाफ के अपने मुल्क में मौजूद असासे मुंजमद करने का हुक्म दिया है। उन्होंने ये हुक्म पादरी को ज़ेर हिरासत रखने के मामले पर अपने दो वज़रा के खिलाफ अमेरिका की जानिब से पाबंदियाँ आयद करने के जवाब में किया। और उधर यमन में बाब अल मंदब और अल हुदैदा पर कब्जे के लिए सऊदी इत्तेहादी अपनी मुकम्मल ताकत झोंक रहे हैं। पिछले कई महीनों से सऊदी इत्तेहादी अमरीकी बमबार तैयारों की मदद से अल हुदैदा और पर बमबारी कर चुके हैं। ताहम ताज़ा हमलों में 55 से ज़ायद हौसियों के जाँबाक होने की इतलात हैं। वाज़ेह है अल हुदैदा पर माजी में कब्जा करने का सऊदी इत्तेहादियों ने दावा किया था, लेकिन बाद में वो गलत साबित हुआ। दूसरी जानिब बहर अहमर की गुजरगाह से सऊदी अरब ने अपने बहरी जहाज़ों की आमद-ओ-रफ्त को भी रोक दिया। ईरान के खिलाफ नई पाबंदियां लगाने अमरीकी धमकी के बाद ईरान ने खबरदार किया था कि वो अपने बहरी हुदूद से सऊदी इत्तेहादियों के रास्ते बंद कर देगा। और उधर ईरान में भी अंदरून ईरान हालात साजगार नहीं हैं। फिर एक मरतबा ईरान में हुकूमत मुखालिफ एहतजाजी मुजाहरों का सिलसिला शुरू हो चुका है। ईरान के दारुल-हुकूमत तेहरान के कूचा बाज़ार में खामेनी के ख़िलाफ़ नारे दर्ज किए गए, दीवारों पर पोस्टर चिपका देखे गए और वहीं लोगों की एक बड़ी तादाद ने इनके ख़िलाफ़ एहतजाज किया और कई शहरों से इत्तलात हैं कि हुकूमत मुखालिफ यहाँ एहतजाज किए जा रहे हैं। तो नाज़रीन, आगाज़ करते हैं तुर्की और अमेरिका के दरमियान जो एक खलीज पैदा हुई है या फिर एक ऐसा मालूम हो रहा है कि एक ज़बरदस्त टकराव का आगाज़ हो चुका है। दोनों ही ममालिक अगरचे के हलीफ ममालिक हैं। नेटो का तुर्की भी एक रुकन मुल्क है और अमेरिका से इसकी ठन चुकी है। क्या वजूहात है, क्या पस मंज़रात हैं, भाई साहब कैसे देख रहे हैं आप तुर्की और अमेरिका के दरमियान जो तनाव में इजाफा हो रहा है? क्या ये आर्जी तनाव हम इसको समझें या फिर ये कोई संगीन नौइयत इख्तियार कर सकता है? जी, बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए, ये तनाव दरअसल कोई नया तो नहीं है जी। ये तनाव होकर तकरीबन 2 साल हो चुके हैं। इसमें जो शिद्दत आई है जी। वैसे तैयब एर्दोगान ने
جیسا 15 جولائی 2016 میں جو بغاوت ہوئی تھی، اس بغاوت میں اس عالم دین جو فتح اللہ گولن جن کا نام ہے، جو امریکہ میں مقیم ہے، جی ان کو حوالے کرنے کی بات کی تھی. پھر وہیں سے کچھ اختلافات شروع ہوئے تھے. پھر یہ بتایا گیا تھا کہ امریکہ اور کچھ یورپی ممالک اس بغاوت کی تائید میں رہے. پھر انہوں نے مکمل اختیارات کے لیے دستور میں ترمیم کروائی، اور حالیہ دنوں میں جو لاسٹ منتھ جو الیکشن ہوئے تھے جی اس میں ان کو ایک نیا موقف دیا گیا، صدارتی طرز حکومت وہاں آ گئی. یعنی بڑی نظام کی تبدیلی ہوئی ہے. جی لیکن اس 2 سال کے دوران 20 واقعات ہوئے، چاہے وہ شام کی صورتحال ہو، شمالی سان میں جو کچھ کارروائی کرد لوگوں کے خلاف کی گئی، اور کرد لوگوں کو مسلح کرنے میں، کرد باغیوں کو مسلح کرنے میں جس طریقے سے امریکہ کا ہاتھ رہا، وہ بھی ایک اختلاف کی وجہ ہے. دوسرا، عراق میں جو کرد سرگرم ہیں، جو مسلح، جو ترکی کے خلاف ہیں، ان کے بارے میں بھی جو امریکہ کا جو رویہ رہا، اس سے بھی ترکی ناراض رہے. تو یہ کئی واقعات ہیں، چیدہ واقعات ہیں، جس کی باعث، اور آپ دیکھیے، آپ کو یاد ہوگا کہ 2 سال پہلے سے پہلے جو روسی طیارہ گرا تھا، وہ اس کے بعد جو کشیدگی ہو گئی تھی، جی تب یہ سمجھا جا رہا تھا کہ شاید ایک بڑی طاقت جو پڑوس میں ہے روس کے ساتھ، ترکی بگڑ جائے گا. لیکن دیکھیے وہ حادثہ تو اس کے لیے جو ہے بلیسنگ ان ڈسگائز ثابت ہوا. تو اس میں یہ ہوا ہے کہ ترکی نے پھر سے جو ہے روس سے تعلقات استوار کر لیے، ان کے ساتھ تجارت، سیاحت، جو بڑی سب سے زیادہ جو ٹورسٹ آتے ہیں وہ روس سے ہی آتے ہیں ترکی میں. اور تجارت کا جہاں تک معاملہ ہے، کئی تجارتی جو ہے یعنی معاملات بھی ہیں. تو اب یہ معاملات ایک ناٹو ملک ہوتے ہوئے اب دفاع میں بھی چلے گئے. حالانکہ عام طور پر جو ناٹو کے جو پروٹوکول ہے اس کے لحاظ سے وہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ اشتراک کرتے ہیں، جنگ مشقیں کرتے ہیں، اور جہاں تک ویپنری کا تعلق ہے وہ اپنی ہی بنائی ہوئی ویپنری، خاص کر جو امریکہ اس کا بڑا دول ہے ناٹو میں، وہ اسی کا استعمال کرتے ہیں. لیکن ایک ناٹو ملک نے وہ پروٹوکول کو توڑ دیا. جی توڑ کر اس نے باقاعدہ طور پر روس کے ساتھ معاہدہ کیا، روس کے ساتھ مشقیں ہوئی مشترکہ، پھر روس کا اشتراک ہوا. اور ایک بات ہے شام کی صورتحال کے بارے میں، روس کے ساتھ جس طریقے سے آستانہ کانفرنس جو چھوٹی کانفرنس ہوئی، اس پھر فالو اپ جو کانفرنسز ہوئی اس کے بعد آستانہ کے بعد، تو یہ چیزیں تھیں جو روس کے ساتھ اس کو قربت کے لیے. ایک تو یہ کہ اس کو اب جو ہے روسی ڈیفنس اکوپمنٹ مل رہے ہیں، پھر روس کی جو ہے تجارت، سیاحت، اس سے فائدہ ہو رہا ہے. تو وہ اپنے پڑوس کو، ایک بڑے ملک کو دیکھے گا، یا پھر دور رفتہ سمندر پار امریکہ کو دیکھے گا جو ایک بے وفا دوست ثابت ہو رہا ہے. ایک اور بھی پہلو ترکی کے ساتھ جو ایران کا جو معاف کیجیے گا امریکہ کا جو بگڑتا موقف ہے، وہ ہے یہودی مملکت کی جو کچھ ریشہ دبانیاں ہیں، یعنی اسرائیل کی ریشہ دبانیاں ہیں. چونکہ آپ دیکھیے گزشتہ 3-4 سال سے جس طریقے سے طیب اردگان فلسطین کے کاز کے لیے، خاص کر امداد کے حوالے سے، جو جو خانوس میں اور بحر احمر میں جس طریقے سے انہوں نے جو امدادی ٹیمیں بھیجائی تھی، اس کے بعد سے کس طریقے سے اسرائیل کے ساتھ ان کے تعلقات بگڑے. پھر اسرائیل کے ساتھ کئی معاملات میں جو ہے انہوں نے ایک موقف اختیار کیا جو امریکہ کے مخالف رہا. اب جو فلیش پوائنٹ آیا ہے، فلیش پوائنٹ وہی آیا جو پادری کی جو ہے عدالت کے ذریعے نظر بندی. جی اب امریکہ چاہتا ہے کہ اس پادری کو، جس کا جو 2 سال پہلے کے واقعات میں مبینہ طور پر ملوث بتایا جاتا ہے، اس کو عدالت نے گھر پر نظر بند رکھنے کا جو ہے حکم دیا ازمیر کے علاقے میں. ازمیر میں اس کا جو ہے بہت بڑا جو ہے نیٹ ورک ہے، وہ کام کرتا ہے جیسا بتایا گیا. تو اب اس کو چھڑانے کے لیے امریکہ کے صدر، امریکہ کے نائب صدر نے دھمکیاں دی. پھر وہاں کے وزیر انصاف اور وزیر جو ہے خارجہ کے ساتھ جو کچھ تحیدات لگانے کی بات کی سفر پر. اس کا جواب طیب اردگان نے دیا کہ ٹھیک ہے، ہم چھوٹی مملکت ضرور ہوں گے لیکن ہم آپ سے کمتر نہیں ہیں عزت میں. اب چونکہ ان کے پاورز بھی زیادہ ہو گئے ہیں، تو اب ایک معنوں میں امریکہ کے ساتھ ایک ٹکراؤ کی صورتحال پیدا ہو گئی ہے. ٹھیک ہے، میرا خیال سے غالباً ہمارے ساتھ فراست صاحب جڑ چکے ہیں. شجیع اللہ فراست صاحب، سینئر صحافی حیدرآباد سے. فراست صاحب السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی فراست صاحب، آج ہم بات کر رہے ہیں ترکی، ایران اور امریکہ کے جو تعلقات ہیں. ترکی اور ایران کے ساتھ امریکہ کا بڑھتا ٹکراؤ. اگرچہ ماہی صاحب سے میں نے سوال یہی کیا تھا، ترکی سے ہم نے آغاز کیا کہ ترکی اور امریکہ کے درمیان جو کشیدگی آج کافی شدید نظر آ رہی ہے. ماجد صاحب کا کہنا ہے کہ 2 برس پہلے جب بغاوت ہوئی تھی، اس کے بعد جو کچھ صورتحال بنی، اسی وقت سے امریکہ اور ترکی کے درمیان جو ہے خلیج پیدا ہو گئی تھی. آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں اب کی جو صورتحال ہے؟ اب جو ایک ٹکراؤ میں شدت دیکھی جا رہی ہے، اور پھر بغاوت بھی ہوئی تھی، تب سے ہی دونوں ممالک کے درمیان ایک خلیج پیدا ہوئی ہے.
कैसे देख रहे हैं आप तुर्की का जो मौक़िफ़ है, या फिर अमेरिका की जानिब से जो तुर्की के हवाले से जो मौक़िफ़ है अभी जो सामने आ रहा है? देखिए, तुर्की का मौक़िफ़ शुरू से जो है यानी कभी इधर कभी उधर रहा है। जो मौजूदा जियोपॉलिटिक्स का खेल गुज़िश्ता चंद बरसों से चला आता रहा है। लेकिन जैसा कि आपने अर्ज किया, माजी साहब के हवाले से आपने कहा कि बगावत के बाद से ये मामलात हुए हैं, बिल्कुल ये सही बात है। लेकिन इसके बावजूद सीरिया में दोनों ममालिक का काफ़ी ताउन रहा था सीरिया बहरान के वक्त, और अगरचे उनके तमाम दाव उल्टे पड़ गए सीरिया में, लेकिन हालिया अरसे में यानी यकीनन तुर्की का जो झुकाव रहा है वो रूस और ईरान की तरफ काफी ज्यादा रहा है। आप देखते हैं कि आस्ताना बातचीत हो या सूची में जो बातचीत हुई, और उसमें बहुत यानी एक तरह से तुर्की कई मसाइल बिलखुसूस सीरिया के हवाले से पुतिन के पेज पर चल रहा है और ईरान के पेज पर चल रहा है। यकीनन ये बात ईरान को नागवार, अमेरिका को नागवार गुजरी, और मुख्तलिफ बहानों से तुर्की की मईशत पर दबाव डाला जा रहा है। जिस तरह ईरान, यानी ईरान पर तो बहुत ही ज्यादा दबाव डाला जा रहा है, और वो उतना बड़ा इशू नहीं था पादरी का, जो जिसकी वजह से जो है हालिया अरसे में तुर्की के 2 वजीरों पर पाबंदी लगाई गई। लेकिन असल बात यही मुझे नजर आती है कि सीरिया में बिलखुसूस जो रशिया के यानी पाले में जा चुका है तुर्की, और सीरिया के अंदर जो मफादात का टकराव है, रिकंस्ट्रक्शन की बातें हो रही हैं, इस हवाले से अमेरिका और तुर्की के मफादात टकरा रहे हैं, और ये बात नागवार गुजर रही है, और अमेरिका को इसी वजह से तुर्की को सजा देने की कोशिश की जा रही है। और इसके नतीजे में हालिया समय हमने देखा कि जहां ईरानी रियाल की कदर में गिरावट हुई, वहां तुर्की के लीरा की जो करेंसी है लीरा, उसकी कदर में भी गिरावट हुई, और कई मौशी मसाइल पैदा हुए। और अमेरिका कई महाजों पर एक साथ काम कर रहा है, जिनमें बिलखुसूस मईशत को एक हथियार के तौर पर इस्तेमाल करने की कोशिश की जा रही है। और यही कुछ ईरान के साथ हो रहा है, यही कुछ अमेरिका के ईरान के साथ हो रहा है, और तुर्की के साथ हो रहा है। बुनियादी तौर पर यह है कि वो उस मदार से बाहर चल रहे हैं जो मदार अमेरिका दूसरे ममालिक के लिए तय करता है। ठीक है फिरासत साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगा। माई साहब, जिस तरह से फिरासत साहब भी कह रहे हैं कि जो अभी तुर्की का जो मौक़िफ़ है वो या फिर खारिजा जो पॉलिसी है वो अब रूस के साथ हो चुकी है और वो ईरान के साथ है, और ये चीज़ नागवार गुजर रही है अमेरिका को, तो क्या यहाँ पर ये समझा जाए कि जो अब तक का माजी का जो तुर्की था उसकी जो पॉलिसियाँ थी कभी कुछ, बल्कि वो बिल्कुल या तौर पर मगरिब के साथ हुआ करती थी, अमेरिका के साथ हुआ करती थी, नेटो ममालिक के साथ हुआ करती थी, और अक्सर व बेशतर देखा यह गया कि जो खाना जंगियाँ रही हैं उसमें तुर्की शाना बशाना रहा मगरिब के साथ। अब क्या हम ये समझ सकते हैं कि तुर्की की वो मजबूरियां थी और अब वो हकीकी तौर पर पलट रहा है? क्या हम इसको कुछ इस तरह से देखें मुस्लिम दुनिया? मैं इसी सवाल को लेकर फिरासत साहब की तरफ भी आऊँगा। जी, तुर्की का जहाँ तक है, जैसा कि अतातुर्क मुस्तफ़ा कमाल बादशाह ने जिस जमहूरी तुर्की को, जिस सेकुलर तुर्की को जो है कायम किया था, वो शायद अब उतना उसकी हयात बाकी नहीं है रही, चूँकि जहाँ बहुत सी तब्दीलियाँ हुई। 2012 से बड़ी तब्दीलियाँ हुई। 2012 से 2012 तक भी तुर्की को यकीन था कि वो यूरोपीय यूनियन का एक हिस्सा बनेगा, लेकिन यूरोप ने बावजूद सेकुलर किरदार के, वहाँ शराब कबाब सब आम होने के, निकाब पर पाबंदी लगने के, फ़ौज और अपने जस्टिस की यानी अदालत की जो है ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट जो वहाँ का दस्तूर था, सब कुछ होने के बावजूद भी महज चूँकि उसका जो है परचम में चांतारा है, किसी न किसी उन्वान से जो है उसको दूर रखा गया, तो एक बड़ी कैफियत गुजरी थी। लेकिन 2012 से जो ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है सियासी तौर पर भी, समाजी तौर पर भी, और वहाँ की जो रिफॉर्म्स हुए हैं, खासकर पार्लियामेंट का जो निज़ाम तब्दील हुआ है, सदारती निज़ाम बन गया, और उससे पहले फौज का जो है इस्लाहात हुई है, फौज को जो है जो सियासत में दखल अंदाजी करती थी उसको रोका गया। दूसरे अदलिया जो सेकुलर किरदार की महाफिज बनती थी उसको ख़त्म किया गया। और आप देखिए अनकरा हो या इस्तांबुल में हो, आज वहाँ ऐसा दिखता है कि जैसा कि आप पुरानी दिल्ली या हैदराबाद या बम्बई के जो नागपाड़ा के इलाके में से गुजर रहे हैं कि हर तरफ से जो है अज़ाओं की आवाज़ें आती हैं मस्जिदों से, और लोग नकाब में दिखते हैं आपको, औरतें जो है नकाब में रहती हैं, दफ्तरों में भी काम, हत्ता कि सदारती महल में भी मैंने देखा कि वहाँ बिल्कुल हिजाब में औरतें काम कर रही हैं। तो बड़ी तब्दीली जो है वहाँ महसूस ये हो रही है। हालांकि अभी भी शराब पे पाबंदी नहीं है, शराब आम है, आप जो है वहाँ एक कुरान भी रहती है, शराब भी रहती है, तो खैर, लेकिन लोग समाज का जो तब्दीली हो रही है उसका एक सियासी तौर पर भी असर हो रहा है।
या सियासी तौर का जो तब्दीली हो रही है वो समाज पर पड़ रहा है, यानी एक दूसरे का जो है रेसिप्रोकल जैसा कहना चाहिए, ये असर पड़ रहा है, तो उसका फायदा तैयब अर्दगान ने लिया। और एक बात ये मतलब तैयब अर्दगान ने लिया या तैयब अर्दगान की वजह से ये सब कुछ हो रहा है, ये भी सवाल है। देखिए तैयब अर्दगान का जो मिजाज है या फिर जो जिस तरह का तुर्की चाहते हैं, क्या वैसा तुर्की बन रहा है, यहाँ पर सवाल है। देखिए तैयब अर्दगान भी जो है उसी स्ट्रीम से आए हैं जो मुस्तफा कमाल की स्ट्रीम थी, जो लेकिन जिस तरीके से हालात को बदलते हुए देखकर माहौल के लिहाज से उन्होंने ये बेहतरी समझी कि इस रास्ते पर हमको चलना चाहिए, और उसी रास्ते से आमतौर पर देखिए लीडरशिप कैसे बनती है, जैसा कि हमारे पास महात्मा गांधी की लीडरशिप है, उनसे बढ़ के लोगों ने कुर्बानियां दी लेकिन वो लीडर नहीं बन सके, लेकिन एक माहौल एक तैयार हो जाता, फसल तैयार होती है, जब फसल तैयार होगा जो आदमी होता है फल निकालने का, वही जो है हीरो बन जाता है। तो ऐसे ही तुर्की में भी यही देखता हूं मैं कि तुर्की में भी ऐसे ही हुआ है कि बिल्कुल एक माहौल बन गया, एक फसल तैयार हो गई सियासी और समाजी तौर पर, लोग जो है अपने पुराने यानी दीन को, लेकिन आज का जो तुर्की है इसके लिए मतलब जो सहरा सजाया जाता है वो तैयब अर्दगान के सुपुर्द तो जाता है, इसमें कोई इस्लाम पसंद वो एक लीडर समझे जाते हैं। और एक बात है, जैसा कि उस पूरे इलाके में जैसा कि ईरान है, दीगर इलाके हैं, इराक है, शाम लक्कर है, ये सारे तेल की ममलिकत वाले ममालिक हैं, चाहे इराक हो या ईरान हो, लेकिन तुर्की उस इलाके का वाहिद मुल्क है जो नॉन ऑयल प्रोडक्शन कंट्री है जी। तो नॉन ऑयल होते हुए भी उसने, ठीक है अभी जो मौजूदा हालात में लीरा की जो कदर गिरी वो एक दूसरी वजह है, लेकिन उसके बावजूद भी उसने अपने सिक्के को मुस्तहकम रखा है, ठीक है, एक हद तक। उसकी वजह यह है कि उसने अपने जो सनती मामलात हैं, सनत है और खासकर जो है बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन है, अब उसके जो कई बड़े बड़े कॉन्ट्रैक्ट सारी दुनिया में चलते हैं उन लोगों के, ठीक है। तो ये कुछ चीजें और मेहनत की वजह से, वहाँ की जो मिशनरी है, इंफ्रास्ट्रक्चर है, उसकी वजह से उन्होंने जो है नॉन ऑयल कंट्री होने के बावजूद भी अपने आप को बचा के रखने की कोशिश की। तो मैं समझता हूँ कि तुर्की अब खुद इक्तिफा की तरफ जा रहा है, एक तरफ चीन के साथ उसके जो मामलात हो रहे हैं, दूसरी तरफ रूस के साथ जो मामलात हो रहे हैं, तो ये दो बड़ी ताकतें उसके साथ जो लगी हुई हैं, उसकी वजह से अब अमेरिका का वो खौफ या अमेरिका की इमदाद या यूरोपीय यूनियन की जो जिस पर इंसार करने की उम्मीदें थी वो उसको अब नहीं रही जी। फिर और एक मामला ये हो रहा कि जो सीरिया के रिफ्यूजीज का मामला था जी, माई साहब इस हवाले से ज़रूर हम आगे बात करेंगे। फिरासत साहब यहाँ पर सवाल ये है कि तैयब अर्दगान जिस तरफ तुर्की को ला रहे हैं, आप क्या देखते हैं कि माशी मफादात हैं या फिर इक़्तिसादी मामलात हैं या फिर अब वो यूरोप से वो उम्मीदें नहीं रखते या फिर अमेरिका से वो उम्मीदें बाकी नहीं रहीं, जिसका नतीजा ये है कि अब तुर्की पलट रहा है, या फिर इस्लाम पसंदी का रुझान जो एक तैयब अर्दगान के हवाले से जुड़ा हुआ है, ये अवामिल जो है बन रहे हैं कि तुर्की तब्दील हो रहा है और इसकी जो खारिजा पॉलिसीज़ हैं वो भी तब्दील हो चुकी हैं और वो एक पाले से निकल कर दूसरे पाले में जा रहा है या जा चुका है, क्या कहेंगे आप? तैयब अर्दगान बहुत मुहिम पसंद आदमी हैं और मैं समझता हूँ कि उन्हें मुस्लिम दुनिया की क़यादत का बड़ा शौक है, इसीलिए उन्होंने दुनिया भर में बाकायदा तौर पर एक इस्लाम पसंद की हैसियत से अपनी इमेज बनाने की कोशिश की है। राशिद साहब यहाँ पर भी आपने जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया बड़ा ही मतलब मैं जहाँ तक समझता हूँ मतलब जो इस्तेमाल आपने किया, वाकई यहाँ पर सवाल ये है कि शौक़ जो होता है वो शायद आर्जी होता है या फिर उसमें वो मजबूती नहीं होती, वो कभी कभी निजी भी होता है, बल्कि निजी ही होता है। अब यहाँ पर होता है क़यादत का जज्बा, तो आप अगर इसको शौक़ करार देते हैं तो फिर ये बड़ा कमज़ोर होगा, और अगर आप इसको जज्बा करार देते हैं तो वाकई कुछ उम्मीद की जा सकती है। आप क्या कह रहे हैं? देखिए तैयब अर्दगान साहब की जो शख्सियत से शुरू से उनका मैंने काफी गहराई से मुताला करने की कोशिश की है। उन्होंने पै दर पे अपने कह लीजिए कि आखाओं या मोहसिनों को यानी धोखा देते हुए या उन्हें जेर करते हुए आगे बढ़ने की कोशिश की और वो बड़ी हद तक कामयाब हुए हैं। उन्होंने नजमुद्दीन अरबकान के साथ क्या किया और फतेहुल्लाह गुलान की तायद से उन्होंने तूलो अर्ज में तुर्की के एक जो है अपने यानी एक अच्छी इमेज बनाई, यानी अपना असर इख्तिदार हासिल किया और धीरे धीरे उन्होंने जो है आप इस्लाम पसंद की बात करते हैं, इस्लाम पसंद लीडर हैं, बड़े बयानात आते हैं उनके रोहिंग्यों की तायद में और दूसरे जो मुस्लिम मसाइल है उनके हक में। लेकिन देखिए कुर्द क्या मुसलमान नहीं है, क्यों वो कुर्दों से हमदर्दी की बात नहीं करते हैं? और जो है यानी देखिए फलस्तीन का मामला है, रेड लाइन कहा था तैयब अर्दगान ने जब डोनाल्ड ट्रंप ने ऐलान किया था कि वो सफारत खाना
یروشلم میں کھولیں گے تو یہ ریڈ لائن ہوگی. یہ نہ صرف یہ اعلان ہوا ہے بلکہ اس پر عمل بھی ہو چکا ہے. لیکن آج اگر ہم دیکھیں تو یعنی دیکھیے ترکی ان ممالک میں شامل ہے کیا فراست صاحب وہ مجبوریاں اسرائیل کے ساتھ تعلقات ہیں. تو اگر آپ یہ نیک نیتی پر مبنی نہیں ہے, ہو سکتا ہے کہ یہ ترکی کا جو محل وقوع ہے, لوکیشن ہے, اگر آپ دیکھیں تو وہ شاید کسی سے بہت بڑی یعنی مخالفت کا متحمل نہیں ہو سکتا, اس کے جیو پولیٹکس کے مفادات ہیں. تو یہ بھی وجہ ہے کہ جو ہے یعنی کھل کر وہ نہیں جا سکتے. ہو سکتا ہے ان کی یہ مجبوری ہو, لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ یعنی ان میں یعنی قیادت کا شوق زیادہ ہے. اور دیکھیے آپ یعنی ترکی کے جو لیڈر ہیں طیب اردوغان صاحب, وہ بڑی اسلام پسندی کی باتیں کرتے ہیں, لیکن ان پر آپ ترکی کی سیاست میں جائیں تو ان پر کرپشن کے بھی الزامات ہیں, اور ان الزامات کے باوجود انہوں نے اپنے داماد کو وزیر فائنانس بنایا ہے اگر آپ دیکھیں تو. اور جو ہے دیکھیے یعنی جس کا اقربا پروری کی بات ہے یہ, اور اس کے علاوہ جو یعنی کردوں کا معاملہ ہے, اور اس کے علاوہ ان کی جو اکثریت ہے, آپ حالیہ انتخابات لے لیں یا دیکھیے ترکی میں ایمرجنسی نافذ تھی, اس کے باوجود ان کا مارجن اتنا زیادہ نہیں ہے. آپ یہاں ہندوستان میں پاکستان میں بیٹھ کر ان کے گن گاتے ہیں, لیکن وہاں پر ایسا مجھے نظر نہیں آتا کہ وہ بالکل یعنی بلا شک و شبہ بہت بڑے لیڈر ترکی کے عوام کے ہیں, کیونکہ ان کا مارجن 50 کے بالکل تھوڑا سا زیادہ اس طرح ہے. اور جو ریفرینڈم ہوا تھا گزشتہ سال اختیارات کا, وہ مالک کل یہ بن بیٹھے ہیں, ایک طرح سے وہ ڈکٹیٹر ہیں. یہ جمہوریت تو ان کی جو ہے برائے نام مجھے نظر آتی ہے. اور آپ دیکھ لیجئے کہ نہ وہ ریفرینڈم کی اکثریت زیادہ تھی, اور نہ جو حالیہ الیکشنز ہوئے اس کی اکثریت زیادہ تھی. اور ترکی ایک بہت ہی یعنی ڈائیورس کنٹری ہے, جس میں بہت بڑی تعداد کردوں کی ہے, اور کردوں کے تعلق سے ان کا بہت سخت رویہ ہے. اگرچہ وہ اس مسئلے کو بات چیت کے ذریعے بھی حل کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں, لیکن ان کی جو قیادت ہے, میں سمجھتا ہوں کہ وہ ظاہری باتوں کو لے کر لوگوں کو اٹریکٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. بالخصوص یعنی وہ جو پورے عالم اسلام کی قیادت کا شوق جو میں نے کہا وہ واقعتاً ایسا ہے, کیونکہ وہ ایسے ہی جو بیرونی مسائل ہیں ان پر وہ سوشل میڈیا کا استعمال کرنے میں بھی بڑے ماہر ہو چکے ہیں, اور ایک بہت بڑی ٹیم ان کے لیے کام کرتی ہے جو اس طرح سے ایسا ماحول پیدا کرنے کی کوشش کرتی ہے کہ تاکہ دنیا بھر میں وہ واہوائی حاصل کر. مجھے اخلاص اور سنجیدگی کی کسی قدر کمی نظر آتی ہے. ماجد صاحب, اخلاص و سنجیدگی کی کمی نظر آتی ہے, اور یہ ان کا مطلب نجی شوق ہے کہ وہ قیادت کریں, جبکہ دوسری جانب جس طرح سے ایک ماحول ملتا ہے کام اعتبار سے کہ باقر صاحب اگر آپ ہو سکا تو آواز بڑھائیں, میں بالکل سن نہیں پا رہا ہوں آپ کی آواز. جی میں چاہوں گا پینل سے کہ میری جو آواز ہے تھوڑی سی اس کا جو ہے لیول بڑھایا جائے, تاکہ فون پر فراست صاحب کو آواز برابر پہنچے. سلو آواز جا رہی ہے, کم آواز جا رہی ہے. فراست صاحب میری آواز آ رہی ہے اب آپ کو؟ آواز تو آ رہی ہے لیکن بہت دھیمی ہے, اگر تھوڑی اونچی ہو سکتی ہے ممکن ہے تو مہربانی. ضرور میں نے پینل سے جو ہے کہہ دیا ہے. ماجد صاحب یہاں پر سوال یہی ہے کہ امید کی جا رہی ہے, کہ امید کی ایک توقع کی جا رہی تھی طیب اردوغان سے, جو کچھ ان کے بیانات ہوتے ہیں, جس طرح سے فراست صاحب کہہ رہے ہیں کہ جب ان کے بیانات آتے ہیں تو لوگوں میں ولولہ دکھتا ہے, نہ صرف ترکی کے لوگوں میں ولولہ بلکہ ہم عالم اسلام کا اگر جائزہ لیں, سوشل میڈیا پر اگر دیکھ لیں تو طیب اردوغان کے جو مداح ہیں یا پھر جو ان سے امید جتاتے ہیں, جو ان کے حوالے سے کمنٹس آتے ہیں, تو ایک ایسی نظر سے دیکھا جاتا ہے جیسے وہ خلافت عثمانیہ کے بعد اب یقیناً ایک اگلے خلیفہ وہ ہوں گے. مطلب اس طرح کے جذبات جڑے ہوئے نظر آتے ہیں. لیکن جو فراست صاحب جو سوالات اٹھا رہے ہیں وہ بھی اپنی جگہ کافی اہمیت رکھتے ہیں. وہ بھی پھر طیب اردوغان سے, ان کی شخصیت سے سوال ہے کہ وہ بیانات زیادہ دیتے ہیں, عملی طور پر معاملہ کچھ اور ہے. رہی بات, خیر وہ ہمارے فراست صاحب کی اپنی نظر ہے, ان کا اپنا پرسپشن ہے. آپ کا پرسپشن کیا ہے؟ میں اس کا احترام کرتا ہوں. دیکھیے میری ملاقاتیں ہوئی تھی, وہاں ایک کرد پارٹی ہے جس کی موجودہ الیکشن میں 12% اس کے ووٹ ملے ہیں, اور وہاں جو ووٹنگ کا سسٹم ہے وہ پرسنٹیج کے لحاظ سے وہ لوگ پارٹی نامنیٹ کرتی ہے اپنے ممبروں کو. تو وہاں کے کچھ لوگوں سے ملاقات ہوئی تھی, تو ان میں بھی 3 یا 4 گروپ ہیں. ایک گروپ تو ایک علیحدہ مملکت کے لیے جو ہے وہ تو ایک بینڈ گروپ ہے, لیکن جو بینڈ گروپ نہیں ہے, جو ترکی کے ساتھ اپنا حصہ لینا چاہتا ہے, پاور میں حصہ لینا چاہتا ہے, وہ ابھی بھی ان کی پارٹی مسلمہ پارٹی ہے, وہاں کی الیکشن کی جو اتھارٹی ہے اس کی طرف سے, اور انہوں نے الیکشن میں بھی حصہ لیا, ہر الیکشن میں حصہ لیتے ہیں. پھر اس میں کچھ باغی بھی لوگ ہیں,
جو ہے ترکی کے جو سسٹم کے خلاف کام کرتے ہیں. تو خیر یہ دیکھیے کوئی مملکت چاہے وہ کسی نوعیت کی ہو وہ اپنی جغرافیائی حدود کے ساتھ کمپرومائز نہیں کر پاتی. اور جہاں تک شمالی جغرافیائی حدود سے ماجد صاحب سوال یہاں پر یہ ہے کہ آپ اگر عالم اسلام میں اگر آپ تنازعات کو حل کریں گے تو آپ کے پاس کا جو ایک مسئلہ ہے کردوں کا کیا آپ اس کو سختی سے ہی ہینڈل کریں گے؟ دیکھیے میں کوئی ان کا کوئی حامی نہیں ہوں، نہ ان کا فین ہوں، نہ میں ان کے فین کلب کا حصہ ہوں، نہ ہی ان کے سوشل میڈیا کے نیٹ ورک کا حصہ ہوں. میں نے جو کچھ دیکھا قریب سے جو کچھ دیکھا میں اس کا میں اظہار کر رہا ہوں. خیر ہو سکتا ہے میری بات غلط بھی ہو، لیکن میں نے محسوس کیا چونکہ وہاں بھی جو کرد کی جو پارٹی ہے جس نے 12% ووٹ لیے ہیں ان کے ذمہ داروں سے بھی بات ہوئی تھی. تب یہ انہوں نے تسلیم کیا ہے کہ ہاں کچھ لوگ ہتھیار لے کر ہیں. ابھی کوئی مملکت جو ہے ہتھیار لے کر، کچھ لوگوں کو ہمدردی بھی ہے جو کرد ترکی میں ہے جو مین اسٹریم کے اعتدال پسند ہیں. یقیناً ان کی ہمدردیاں ان کے ساتھ ہیں چونکہ ان کی نسل کا تعلق ہے، چاہے وہ شمالی عراق کے ہوں یا شام کے جو شمالی علاقے کے ہوں جہاں حالیہ دنوں میں کارروائی کی. تو یہ تو ایک الگ مسئلہ ہے. لیکن آپ فلسطین کی امداد کے بارے میں اور روہنگیا کی امداد کے بارے میں، روہنگیا کی امداد کے لیے پہل کس نے کی تھی؟ کیسے ان کی جو ہے شریک حیات نے آ کر کس طریقے سے جو ہے کام کیا، بلکہ وہاں کوارٹرز بنائے. اور ایک چیز بتانا چاہتا ہوں میں، لیکن پھر بھی ماجد صاحب صرف جو ہے آپ آنسو پوچھنے کے لیے رومال جو ہے بھیج دیں بڑی تعداد میں، آپ جو ہے کنٹینر بھر کے بھیج دیں، اس سے کچھ ہونے والا نہیں ہے. یہاں پر ضرورت ہوتی ہے کہ عملی اقدامات کریں. آپ سیاسی طور پر آپ کیا دباؤ ڈال سکتے تھے؟ آپ نے مطلب روہنگیا مسلمانوں کے لیے کیا حل نکالا ابھی تک؟ کیا حل نکالا سوائے اس کے کہ آپ نے وزٹ کیا؟ ٹھیک ہے وہ بھی کرنے والے کوئی نہیں ہے، انہوں نے کیا، یہ بات برابر ہے. وہ آپ کی سوچ پہ منحصر ہے. سوچ کے علاوہ یہ سوال ہے، اس کا جواب چاہیے. یہ ایک بات ہے اور ایک بات ہے. دیکھیے شمال کے جو علاقے میں جہاں کارروائی ہوئی، شام کے علاقے میں، وہاں سے بے شمار کرد بھی پناہ گزین بن کر آئے، ریفیوجی بن کر آئے. اور ان کے کیمپوں سے جب بات ہوئی تو خیر دیکھیے انسانی ہمدردی اپنی جگہ ہے، اس کا سیاسی فائدہ اٹھانا. اب دیکھیے سیاستدان سیاسی چیزوں سے فائدہ نہیں اٹھائے تو کیا کرے گا؟ آپ بولیں گے اس کا سیاسی فائدہ، ارے برابر اٹھائیے، بالکل اٹھائیے، لیکن اس کے پیچھے نیت آپ کی اچھی ہونی چاہیے. نہیں. اب اور ایک بات ہے کہ بھائی کسی کو دیکھ کے نیچے جو ہے پاؤں رکھ کر اوپر چڑھنا، یہ تو سیڑھی ہے، وہ تو سیاستدان کو کرنا ہی پڑتا ہے. اب بھائی کسی کو جو ہے اپنی جو ہے سیڑھی بنا کر اس کو کودنا، جیسا فتح اللہ گولن کے جو ہے نظریے کے ساتھ تھے، پھر اس کو جو ہے انہوں نے جو کچھ دبا دیا، پھر جو کچھ ہوا وہ تو اس کے پیچھے نیتیں. ماجد صاحب اگر سیاست بھی ہوگی تو سیاست کا بھی کوئی ایک منزل ہوتی ہے، کوئی ایک مقصد ہوتا ہے، ہر ایک کا اپنا سیاست کا معیار ہوتا ہے. اب آپ دیکھیں گے کہ بالکل جو ہے خلفاء کے دور کی سیاست بول تو اب آج کے دور میں. جی فراست صاحب کیا کہیں گے اس حوالے سے، آپ جو ماجد صاحب جو سوال اٹھا رہے ہیں؟ دیکھیے ماجد صاحب کیا مخصوص سوال ہے ماجد صاحب کا؟ میں نے کچھ باتیں سنی ضرور ہیں. ماجد صاحب کہہ رہے ہیں کہ سیاست میں یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں، اگر آپ خلافت کے دور کا اگر کوئی معیار دیکھنا چاہیں گے تو وہ تو آج نہیں ملے گا. آج ہر کسی کو اگر آپ دیکھیں گے تو سیاست میں یہ ساری چیزیں چلتی ہیں کہ کوئی سیاسی مفادات حاصل کرتا ہے، کسی پر جو ہے پیر رکھ کر آگے بڑھتا ہے، سیڑھی بناتا ہے کسی کو، چاہے فتح اللہ گولن کی بات ہو یا اربکان کی بات ہو. جی میں سمجھ گیا آپ کا. دیکھیے سیاستداں اور مدبر میں یہی فرق ہوتا ہے کہ سیاستداں اپنے مفادات کو دیکھتا ہے اور مدبر قوم کے اور قوموں کے مستقبل کو دیککتا ہے. تو یہ ماجد صاحب کا بھی ایک طرح سے اعتراف سبھی سیاستداں ہیں. آج اگر قائد بننا ہے تو پھر سوال یہ کیونکہ اردغان قائد بن رہے ہیں. دیکھیے جب آپ سیاست مفادات کی بات کرتے ہیں تو یہ سیاستداں ہو گئے، معمولی سیاستداں ہو گئے، کوئی مدبر نہیں ہے. اور جہاں تک ماجد صاحب نے کہا ہے کہ ماجد صاحب کی چند باتوں پہ یعنی مجھے اعتراض دیا کہ آپ نے جغرافیائی سرحدوں کی بات کی. تو دیکھیے سیریا کی جغرافیائی سرحدوں کی کس نے دخل اندازی کی؟ کون افرین میں اور منبج میں اپنی فوجیں بھیجنے کی بات کر رہا تھا بلکہ بھیجا اور وہاں پر لڑائی لڑی؟ کون فری سیرین آرمی کی مدد کر رہا تھا؟ بھائی صاحب ان سوالات کے جواب دینا ہوگا آپ کو. جی بالکل. دیکھیے آپ جانتے ہیں افرین میں بہت بڑے پیمانے پر فوجی آپریشن کیا گیا تھا. منبج میں پھر امریکہ کے ساتھ ڈیل ہوئی آپ کی. آپ آج جس امریکہ سے اختلافات کی بات کریں اس امریکہ کے ساتھ آپ کی ڈیل ہوئی کردوں کے حوالے سے. اور دیکھیے کیا روہنگیا مسلمانوں کا مسئلہ حل ہو گیا آپ کی چند بیانات سے، اور کیا فلسطین کا مسئلہ حل ہو گیا آپ کی بیانات سے؟ اور دیکھیے آپ نے ریفیوجیوں کی مدد کی بات کی. آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ یورپی ممالک سے کافی پیسہ ڈالرز یوروز بٹورے گئے ہیں اس وجہ سے کہ یہ جو ریفیوجیز ہیں ان کو وہیں ترکی نے روکے رکھیں آپ، ورنہ وہ ہمارے پاس مزید ریفیوجیز آ جائیں گے. تو یہ تو وہی بات ہے کہ جو مدبر والی تو کوئی بات نہیں ہے. بالکل. افغانستان کی جنگ میں جو پاکستان کا رول رہا ہے امریکہ یا مغرب کے ساتھ، کیا وہی رول وقتیہ شام کے معاملے میں ترکی نے ادا نہیں کیا؟ ہمارے صاحب جو فراست صاحب جو سوال اٹھا رہے ہیں
کیا بے عین یہی صورتحال نہیں ہے؟ میں یہاں کسی کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے نہیں، ڈیفینڈ کرنے والی بات نہیں ہے، جو آپ دیکھ رہے ہیں وہ آپ کو بولنا پڑے گا. بالکل آپ جو بھی بول رہے ہیں وہ یا تو کسی کے ڈیفینڈ میں جائے گا. میں کسی کی وکالت کے لیے نہیں ہوں، وکالت میں تو نہیں ہے، لیکن جو بات سوال ہو رہا ہے اس کا تو جواب آپ کو دینا پڑے گا. نہیں کریں گے، ہم بعض حقائق کی بات کریں جو گے. مشاہدات ہیں، بالکل دیکھیے مشاہدات ہیں اور جو کچھ ہم دیکھ رہے ہیں اس کے بارے میں ہم بات کریں گے. اب دیکھیے اب ساری دنیا کا ٹھیکہ کون لے کے بیٹھا؟ اب جو ہے امت واحدہ کی بات کرتے ہیں، کہاں گیا؟ سعودی عرب کہاں گیا؟ ایران کہاں گیا؟ کیا یہ ایک ہی ٹھیکیدار بن کے بیٹھے؟ مطلب جب آپ کی بات ہو رہی ہے تو پھر آپ اپنا جو ہے سہرا اتار دے رہے ہیں، اور جب سہرا آپ کو سر پہ رکھنا ہے وہ رکھ لیتے ہیں آپ. تو یہ جو ہے وہ دیکھیے اب آپ دیکھیے. اور باقر صاحب ایک میں اضافہ کرنا چاہوں گا، سیریا کا جو بحران تھا اور جتنے بیرونی ممالک سے آپ جو ہے دہشت گرد کہہ لیں یا کچھ اور نام دے لیں، تمام کے تمام ترکی کی سرحد پار کر کے جاتے تھے. آپ دیکھیے ہندوستان سے بھی جو لوگ گئے ہیں، آپ واقف ہیں کہ ترکی کی سرحد پر جاتے تھے تو ترکی نے باقاعدہ طور پر الاؤ کیا بہت سارے دنیا کے لوگوں کو کہ وہ جو ہے ترکی کی سرحد پار کر کے شام میں جائیں، اور شام تک کیا حشر ہوا آپ کے سامنے 7 سال کی جنگ میں کیا کیا گل کھلائیں آپ کے سامنے. یہ تلخ حقیقت ہے، بڑی حد تک ترکی ذمہ دار ہے، بڑی حد تک سیریا بحران کا. یعنی آپ صرف کہہ دیتے ہیں کہ بشار الاسد ذمہ دار ہے اتنے لاکھ لوگوں کے، نہیں، یہ اموات بانٹنی پڑیں گی کہ کس کے حصے میں کتنی آئی ہیں. اس میں سعودی عرب شامل ہے، امریکہ شامل ہے، قطر شامل ہے، اسرائیل شامل ہے. آپ لوگوں کے کیمپ میں تھا اسرائیل، آپ لوگوں سے مراد ترکی کے کیمپ میں یا یعنی امریکہ کے کیمپ میں، ان لوگوں کے حصے میں بھی تو کچھ ہلاکتیں ڈالی ہے. جی مائی صاحب بالکل. یہاں دیکھیے اب دیکھیے آپ سب کو ایول سمجھتے ہیں تو ٹھیک ہے، لیکن ہم ان پورے ایول کے سمندر میں لیسر ایول کو تلاش کریں گے جو کم نقصان پہنچا سکتا ہے، کم جو نقصان پہنچا. اب آپ دیکھیے جتنے بھی ترکی نسل کے لوگ ہیں، مطلب شام کی 7 سالہ جنگ کو آپ کم کہہ رہے ہیں؟ نہیں، اب جو لیسر ایول کی بات کر رہا ہوں میں. اب آپ پورے وہ لیسر کے معنی یہی ہو گئے نا مائی صاحب. تو اب دیکھیے تو یہ جو درگزر کر دیا جائے، اس کو دیکھیے اس میں سبھی تو نظر انداز کر دیا جائے. اب دیکھیے شام میں جو خون مچانے والا، لیکن ایک اور بھی پہلو ہے کہ 25 لاکھ ریفیوجیوں کا بوجھ آج بھی اٹھا رہا ہے ترکی. وہ تو پاکستان آپ بنے ہیں تو افغانستان کا بوجھ آپ کو اٹھانا ہی پڑے گا. نہیں ترکی کا دیکھیے، ترکی میں جو ہے تو خیر یورپ سے پیسے، خیر وہ پیسے بھی بند ہو گئے، لیکن ان کو جو معیار زندگی، اور ایک بات ہے کہ فیز بائی ان کو سٹیزن شپ دی جا رہی ہے. جو پہلا مرحلہ ہوا تھا 57,000 لوگوں کو اس نے جو ہے. بھائی صاحب یہ تو بات کی بات ہو گئی. جنگ جو ہوئی کیوں آپ نے ساتھ دیا، پھر اس کے بعد کیوں یہ نوبت بنی کہ کیوں وہ گھر سے باہر نکلے، کیوں پھر وہ آپ کے ملک میں آئے، آغاز کیوں کیا؟ یہاں پر یہ سوال ہے، شاید اس کو ماننا پڑے گا. میں جہاں تک سمجھتا ہوں جہاں تک صورتحال ہے وہ بالکل ایک الگ موضوع ہے. الگ موضوع کس طرح؟ ہر موضوع اگر سوال بنتا ہے تو وہ الگ ہو جاتا ہے. نہیں، اس وقت جو موضوع ہے وہ امریکہ سے ترکی کے، یہاں پر سوال یہی ہو رہا ہے کہ امریکہ آپ کا اب تک الائی تھا، امریکہ اور ترکی کی فورسز ایک ساتھ تھیں اور شام میں جو کچھ جاری تھا، پھر اچانک سے یہ جو تبدیلی ہو گئی، یہاں پر یہ سوال ہو رہا ہے. وہی اسی سے جڑا ہوا معاملہ ہے. بنیادی وجہ یہ ہے کہ امریکہ نے دوہرا معیار اختیار کیا تھا، ڈوگلی پالیسی اختیار کی تھی. ایک طرف وہ ترکی کا بھی ساتھ دے رہا تھا، دوسری طرف جو ترکی کے خلاف جو کرد مسلح جدوجہد کر رہے تھے ان کو بھی. یا پھر یہ سمجھا جائے کہ ترکی کو اب احساس ہو رہا ہے کہ وہ جس کا ساتھ دے رہا تھا وہ غلط تھا. اگر دیکھیے کوئی انسان، کوئی شخص، کوئی قوم یا اس کا قائد اگر غلطی کی اپنی اصلاح کرے تو اس میں برائی کیا بات ہے؟ اگر ہو سکتا ہے یہ بھی آپ جیسا آپ نے نقطہ اٹھایا کہ بھائی وہ کل تک جو ہے غلط تھا، آج وہ صحیح اس پہ جا رہا ہے، تو اس میں کوئی برائی نہیں ہے. ٹھیک ہے فراز صاحب، اگر یہ اتنی غلطیاں ہو جاتی ہیں اور اس پر جو ہے اعتراف جرم ہو جاتا ہے تو اس پر کیا کہا جائے؟ یہ اور بات ہے کہ لاکھوں جانیں چلی گئیں. کوئی غلطی ایسی ہوتی ہے جو نجی ہوتی ہے، اس کا نقصان خود کو ہوتا ہے، لیکن کوئی غلطی ایسی ہوتی ہے اجتماعی جس میں لاکھوں افراد کی جانیں جاتی ہیں، ملکوں کے ملک تباہ ہو جاتے ہیں. تو اس غلطی کو کیا نام دیا جائے، کیا کہا جائے اب؟ لیکن بہرکیف دیر آیت درست آیت، پالیسی چینج ہوئی ہے. آپ مانتے ہیں پالیسی چینج ہوئی ہے؟ اب میں سمجھتا ہوں کہ بل نہیں بدلا، پالیسی بدلی ہے، ایسا ہو سکتا ہے. اور اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ وقتی مفادات ان کے پیش نظر ہے، اس وجہ سے ایسا ہو سکتا ہے کہ وہ اس کیمپ میں آئے ہیں اور بات کریں. اور جس طرح ان کی بڑی کنسرن یہی ہے کہ کردوں وغیرہ کو قابو میں رکھیں میرے خیال میں. اور دیکھیے یہ جو موقع، اچھا ماجد صاحب نے لیسر ایول کی بات کی. دیکھیے لیسر ایول کو پسند کرنے کا کس نے کس کو اختیار دیا ہے؟ اور جتنے ممالک ہیں، آپ مشرق وسطیٰ کی حالیہ تاریخ دیکھیں، افغانستان سے لے کر عراق سے لے کر لیبیا سے لے کر یمن سے، آپ نے لیسر ایول کے نام پر کیا گل کھلائے ہیں. عراق تباہ ہو چکا ہے، لیبیا میں معمر قذافی کے بعد آج تک
کوئی مرکزی کچھ نہیں ہو حکومت سکا۔ نہیں ہے، خانہ جنگی جاری ہے۔ یمن میں آپ نے ہی ہٹایا تھا علی عبداللہ صالح کو، اور اس کا انجام آج کیا ہو رہا ہے؟ افغانستان پچھلے 35 سال سے جو ہے رس رہا ہے۔ تو یہی لیسر ایول کی پہلے اختیار کس نے دیا؟ امریکہ کو اور ان کے علاقائی اتحادیوں کو، کہ اپنی مرضی کے لوگوں کو بٹھایا جائے۔ تو بہرحال یہ بہت برا گھناؤنا خیال ہے، اور آپ نے غلطی کی بات کی، میں سمجھتا ہوں کہ یہ غلطی نہیں، گناہ ہے اور ناقابل معافی گناہ ہے، اور اس کا کوئی کفارہ بھی نہیں ہونا چاہیے۔ ٹھیک ہے، اس کا کوئی کفارہ گناہ کا کفارہ وصول کیجیے۔ اب مطلب اب مائی صاحب ترکی کے حوالے سے آخری سوال کرتا ہوں، اس کے بعد ضرور ہم ایران اور یمن اور پھر خلیج عرب کے دیگر ممالک جو ہیں وہاں پر کیا صورتحال ہے اس حوالے سے بات کریں گے۔ ترکی اور ایران امریکہ کے درمیان جو ابھی کشیدگی دیکھی جا رہی ہے، مطلب یہ اس کا منزل کیا ہو سکتی ہے؟ آپ مطلب اختصاراً کہیں کیسے دیکھ رہے ہیں آنے والے چند دنوں میں؟ ابھی تو بظاہر یہ پادری کا معاملہ لگ رہا ہے، لیکن پس پردہ کچھ اور باتیں ہیں۔ دیکھیے جی اب ہو سکتا ہے کہ ٹرمپ کے بیان پر، ٹرمپ کے عمل پر ہم یقین نہیں کر سکتے، جی کیونکہ وہ اکثر جو ہے مشہور ہیں یو ٹرن لینے کے لیے۔ بالکل۔ تو جس طریقے سے آنکھیں دکھائیں کوریا میں، نارتھ کوریا نے، تو انہوں نے آنکھیں نیچی کر لی بعد میں، سنگاپور میں جا کر گلے مل لیے۔ تو ایسا ہی ہو سکتا ہے کہ جب چونکہ ترکی آنکھیں دکھا رہا ہے تو وہ اب تھوڑی دیر تک دیکھیں گے کہ کب تک انہیں آنکھیں دکھاتا ہے، اس کی آنکھیں کتنی روشن رہتی ہیں۔ جب وہ ان کی آنکھیں ماند پڑ جائیں گی تو شاید وہ یو ٹرن لے لیں گے ٹرمپ۔ ٹھیک ہے معاملہ، تو مجھے یہ اسی دکھتا ہے کہ چونکہ ٹرمپ یو ٹرن لینے کے ماہر ہیں، تو اور دوسری بات، لیکن وہ امریکہ اپنی ساکھ بھی چھوٹے ملکوں سے لگنا، چھوٹے لوگوں سے بولتے ہیں نا کہ چھوٹے لوگوں کو منہ کو نہیں لگنا چاہیے، تو شمالی کوریا بھی تو چھوٹا ملک ہے، ترکی بھی تو امریکہ کے سامنے ایک چھوٹا سا ملک ہے۔ جی جی، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جہاں تک ہے کہ آج نہیں تو کل ٹرمپ کو یو ٹرن لینا ہی پڑے گا، ورنہ نقصان امریکہ کے مفاد کا ہوگا۔ فراست صاحب، ایران کے حوالے سے ایران اور امریکہ کا جو ٹکراؤ ہے، بالخصوص جو پابندیوں کی بات ہے یا پھر جوہری جو ڈیل ہوئی تھی، اس کے بعد جو امریکہ نے یو ٹرن لیا اور یورپ کا بھی بھرپور ایران کو ساتھ ہے، اور امریکہ نے جو کچھ ابھی تک دھمکیاں دیں، اگر ہم دیکھیں تو ایران کے حوالے سے جو دیگر اقوام عالم یا پھر دیگر ممالک جو ہیں ان کا جو ابھی تک ان کا تعلق رہا ہے، بالخصوص جوہری ڈیل کے حوالے سے یا پھر امریکہ کی جو پابندیوں کی دھمکیاں آتی رہیں، اس درمیان آپ کیسے دیکھ رہے ہیں امریکہ کا موقف عالمی سطح پر اور ایران کا؟ دیکھیے یہ دھمکیاں نہیں ہیں، پریکٹیکلی امپلیمنٹیشن شروع ہو چکا ہے امریکہ کی طرف سے سینکشنز کا، اور سینکشنز کئی مراحل میں عائد کی جائیں گی، اور پہلے مرحلے کی سینکشنز آ چکی ہیں جس کے تحت معیشت کو اور کرنسی وغیرہ کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ دوسرا مرحلہ نومبر سے شروع ہوگا، 4 نومبر کو، اور اس میں بالخصوص آئل سیکٹر پر اور پیٹرو کیمیکلز اور دوسرے شعبوں کو نشانہ بنایا جائے گا۔ یہ امریکہ کا جو موقف ہے صریح بالکل بددیانتی ہے، بدنیتی ہے، کیونکہ 12 سال تک ایران اور دنیا کے بیچ بات چیت ہوتی ہے، اور اس کے بعد ایک قابل قبول حل نکالا جاتا ہے جسے ایران نیوکلیئر ڈیل حرف عام میں ہم کہتے ہیں، وہ ہوتی ہے، اور وہ اس پر عمل شروع ہوتا ہے، اور اس کے کچھ فوائد ایران کو اور دنیا کو ملتے ہیں۔ لیکن یہ جو احمق آدمی امریکہ میں فائز ہوا ہے، جنونی آدمی صدارت کے منصب پر، اس سے یہ دیکھا نہیں جاتا ہے، وہ پوری دنیا کے لیے ایک عجیب ٹیسٹ کیس بن کر سامنے آ رہا ہے۔ یہ ایران کا ہی نہیں بلکہ آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ ٹیرف وار، ٹریڈ وار پوری دنیا کے ساتھ لڑ رہا ہے یہ آدمی، پروٹیکشنزم کی پالیسی کر رہا ہے، اور اس پالیسی کے نتیجے میں جو پہلی عالمی جنگ کے بعد کساد بازاری یا ریسیشن ہوا تھا بہت بڑے پیمانے پر، گریٹ ریسیشن جسے کہتے ہیں، اور اس کے نتیجے میں دوسری عالمی جنگ شروع ہوئی تھی۔ تو ایسا ہو سکتا ہے اس پالیسی کے نتیجے میں آگے کچھ بہت بھیانک ہو، جس طرح ہم دیکھ رہے ہیں باب المندب اور آبنائے ہرمز وغیرہ کے معاملے ہو رہے ہیں۔ تو یہ بالکل ہی یہ ایک غنڈہ گردی ہے۔ دیکھیے، اور کسی بھی انسانی زاویے سے بھی یہ صحیح نہیں ہے۔ دیکھیے ایفیکٹولی 1979 سے ایران پر پابندیاں ہیں، اس کے نتیجے میں کیا ہوا؟ ایران میں سب سے زیادہ ہوائی حادثے ہوتے ہیں کیونکہ وہ پرزے خرید نہیں سکتا۔ میرے فیگرز کے مطابق 79 سے اب تک 2000 سے زیادہ لوگ جو ہے ہوائی حادثات میں ایران میں مرے، اور سب سے برا ریکارڈ دنیا میں ہوائی ریکارڈ ایران کا ہے۔ اس کی وجہ یہی پابندیاں ہیں، اور یہی صرف نہیں، یہ اور ایران پر پابندیوں کے علاوہ ملٹی پرونگ اٹیک کیا جائے، ہمارخی حملے کیے جا رہے ہیں ایران پر 79 سے، اور آج بھی یہ جاری ہے۔ اور ایک امید پیدا ہوئی تھی 2015 کی نیوکلیئر ڈیل کے بعد کہ اب شاید دنیا کے لیے اور ایران کے لیے معاملات آسان ہو اور دنیا رہنے کے لیے ایک بہترین جگہ بنے، خاص طور پر مڈل ایسٹ، لیکن اس کو سبوتاج کر دیا گیا ہے۔ ایک شریفانہ معاہدہ ہوا تھا، اور اسے صرف ایک آدمی کی مرضی کی
बिना पर तोड़ा जा रहा है और इसके नतीजे पूरी दुनिया को भुगतने पड़ेंगे। देखिए अगर ईरान यानी अब मैं समझता हूँ कि दूसरे ममालिक अगरचे यूरोप के मुल्क थोड़ा सा नेक नियत है अमेरिका के मुकाबले में, लेकिन वो भी सैंक्शंस के जब नाफिज हो जाएंगी सैंक्शंस तो यानी लामहला उन्हें किसी न किसी तरह अमल करना पड़ेगा, क्योंकि जो आलमी मईशत का निजाम है वो एक दूसरे से मरबूत है, तो ये लोग अलग नहीं जा सकते। इसके नतीजे में क्या होगा कि अब जैसे कि हम देख रहे हैं ईरान ने धमकी दी है कि वो बहर अहमर में और यानी आबनाए हुर्मुज में तेल रोक देगा। उसके नतीजे में क्या होगा, आबनाए हुर्मुज से यानी दुनिया का बहुत बड़ा तेल का हिस्सा गालिबन 25% है, उससे भी ज्यादा हिस्सा वहां से गुजरता है, और बाबुल मंदब से भी यूरोप जाने वाले तेल का बहुत बड़ा हिस्सा गुजरता है। अगर ये मामला होते हैं तो एक तो ये कि दुनिया भर में तेल बहुत महंगा हो जाएगा, जैसा कि हमने 2008 में देखा था, गालिबन $147 पहुंच गई थी तेल की कीमत, और अब तो बहुत ज्यादा, उससे भी कहीं ज्यादा हो सकती है। इसके नतीजे में मुझे सफर करना पड़ेगा, आपको सफर करना पड़ेगा, और इसके अलावा जंगें वगैरह अलग से हो सकती हैं, खून अलग से बह सकता है। बहरहाल ये किस यानी एक आदमी किस तरह पूरी दुनिया के इख्तियार का फैसला कर सकता है। मुआहदा हुआ था तो फिर आप यानी, और ये देखिए यानी ओबामा की हुकूमत ने यानी ये दुनिया का जो निजाम है उस पर से एतबार उठ जाने वाली बात है। एक हुकूमत मुआहदा करती है और दूसरी हुकूमत उसको बर्खास्त करती है, यानी बिल्कुल खत्म कर देता है। ये किसी तरह से इसका जवाब नहीं हो सकता और इसका खुमियाजा पूरी दुनिया को भुगतना पड़ सकता है अगर करेक्टिव मेजर्स नहीं लिए गए। ठीक है, फिरासत साहब मैं आपकी तरफ आता हूँ। माजिद साहब, यहाँ पर सवाल ये उठता है कि ईरान कभी आपका दोस्त हुआ करता था, हलीफ मुल्क हुआ करता था, क्या कसूर हुआ ईरान से कि अमेरिका की इतनी ठन गई कि आज तक जो हालात हैं वो ख़राब से ख़राब तर हो रहे हैं, लेकिन कभी मतलब इसमें जो है ख़ुरबत आती हुई या ताल्लुक़ात खुशगवार होते हुए नज़र नहीं आते। मतलब क्या ऐसा कसूर हुआ ईरान से? ईरान से तो कोई कसूर नहीं है, कसूर यही था कि 79 से पहले जो शाह रज़ा शाह पहलवी या उनके जो पुरखों की जो हुकूमतें थी, उन्होंने पूरे ईरान को अमेरिका के जैसा बना दिया था। पूरी हर चीज़, शराब, शबाब, कबाब, हर चीज़ का जो है आज़ादी थी और पूरा निज़ाम अलग था और काफ़ी अच्छे ताल्लुकात भी थे। जब तो ये जो इस्लामी इनकलाब अल्लामा खुमैनी के क़ियादत में जो इनकलाब आया, उसके बाद से इनके ताल्लुकात ख़राब होने लगे और उसके बाद अरबों की हिमायत से जंग मुसल्लत की गई, जो ईरान इराक की जो जंग थी, फिर उसमें तबाही करने की कोशिश की गई। लेकिन देखिए ये समझ लेना कि ईरान अब जो माहिदा जो न्यूक्लियर डील के बारे में हुआ, उसमें और 5 ममालिक बतौर जमानत रहे जी। अब उन ममालिक का जो मौक़िफ़ है वो ममालिक का मौक़िफ़ अमेरिका के मौक़िफ़ से अलग है। और देखिए अब जो बातें हो रही हैं कि अमेरिका किस हद तक दबा सकता है, लेकिन पिछली मर्तबा जो दहेज से इनको जो है सैंक्शन थे वो बड़े सख्त थे जी। उस सख्त माहौल में यकीनन ठीक है उनको मुश्किलात हुई होंगी, लेकिन ईरान के कौम ने, ईरान की हुकूमत ने घुटने नहीं टेके। ठीक है, माहिदे पे आना पड़ा, अमेरिका को भी माहिदे पे आना पड़ा यूरोप को साथ लेकर। तो मैं समझता हूँ कि अब ये समझ लेना कि मौजूदा हालात में हम फिर ईरान को उसी तरीके से घुटने टेकने पर मजबूर करेंगे, ये अमेरिका की खाम ख्याली है। फिर आप देखिए सैंक्शन की बात होती है, फिर ट्रम्प कहते हैं कि मैं बातचीत के लिए भी तैयार हूँ, तो ये उनका ईरान ने मुस्तरद किया फिर बातचीत। तो ये जो उनका डुलमुल मौक़िफ़ है, ये खुद ट्रम्प को बल्कि अमेरिका को भी साथ लेकर डूबेगा, अमेरिका के साथ ख़त्म हो जाएगी। तो मैं समझता हूँ कि जिस तरीके से ये नज़रिया पेश किया जा रहा है कि ईरान के लिए मुश्किलात होंगी, ऐसा कुछ नहीं होगा। ईरान के लिए कोई मुश्किल नहीं होगी। अलबत्ता ईरान को जो है खारजी मुश्किलात तो नहीं होंगी, अलबत्ता दाखिली तौर पर जो ईरान की हुकूमत कर रही है अवाम के साथ बेरोजगारी की वजह से या माशी इसकी वजह से, शायद इसका कुछ फ़ायदा उठाने की कुछ अमेरिका कोशिश कर सकता है। लेकिन मैं समझता हूँ कि ईरान की सरकार अगर अवाम का साथ दे, अवाम ने हमेशा साथ दिया 79 के इनकलाब के जब से अब तक, वहाँ के लोग एक रोटी खाकर भी जो है साथ देते रहे, उनको लग्जरी की जरूरत वो नहीं रही, उन्होंने कुर्बानियां दी। कितने लोग कटे इराक की जंग में, इराक के साथ सद्दाम हुसैन थे, तो ये लोग कुर्बानियां देते आ रहे हैं। वहाँ की सरकार पर भी जिम्मेदारी है कि वो अवाम को कुछ ना कुछ राहत होते हैं। ठीक है, ये मसले कोई तहदीदात, सैंक्शंस कोई नई बात बिल्कुल नहीं है ईरान के लिए, इनको तजुर्बा हो चुका है। सैंक्शन में भी हम जिंदा रह सकते हैं, सैंक्शन में भी हम इज्जत के साथ सर उठाकर जी सकते हैं। तो ये कौम जो पहले से ही एक तजुर्बा बन यानी सैंक्शन का उठा सकी है, अब उसको मजीद डराया नहीं जा सकता, बल्कि ये एक नई सफबंदी होगी। जिस तरीके से अभी हम तुर्की की बात कर रहे थे, किस तरह से तुर्की रूस की तरफ जा रहा है, तो ईरान के लिए भी जो है रूस और दीगर ताकतें उठ खड़ी होंगी। चीन तो रेलवे लाइन लगा दिया वहां तक। ठीक है, चीन की जो अशिया है डेली जो मतलब
जो हर दिन हर 15 दिन को एक ट्रेन जा रही है बिल्कुल तेहरान तक जा रही, तो मैं ठीक। समझता हूँ कि अब इस तरीके से हम, और ट्रेड वार जहां अभी जिक्र कर रहे थे हमारे फाजिल दोस्त जी। कि ट्रेड वार की बात है, तो ट्रेड वार में तो चीन तो इनका साथ ही देगा, ईरान का साथ देगा। बिल्कुल ठीक है। फिरासत साहब, बिल्कुल वक्त कम रह गया है, 1 मिनट में चाहूँगा, मतलब ईरान को खारिजा तौर पर या बाहर से जो ख़तरात हैं उससे बढ़कर ख़तरात जो अंदरूनी मामलात इस वक्त जो माशी एतबार से या फिर जो रोज़गार के हवाले से या जो एहतजाज हो रहे हैं, आप इसको एक सिविल एहतजाज के तौर पर देख रहे हैं या फिर ये भी कहीं ना कहीं कोई ना कोई शोरिश का एक हिस्सा है या फिर एक बाहरी अवामिल का एक हिस्सा आप इसको देख रहे हैं? इससे पहले भी एहतजाज हुए थे जिसको फिर देखते ही देखते मतलब वो ख़त्म भी हो गए। क्या कहेंगे आप जो अंदरूनी जो सूरत हाल बन रही है हर चंद दिनों में फिलहाल ईरान में? देखिए, ये यानी बिल्कुल इसका अंदरूनी जो मुजाहरे हो रहे हैं बिल्कुल उसका यानी खारजी मामलात से ही ताल्लुक है। जैसा अभी मैंने कहा कि ये लोग मल्टी फ्रॉन्ड अटैक ईरान पर कर रहे हैं, हमारूफी हमले कर रहे हैं, इसमें ये भी शामिल है कि अंदर जो भी उनके यानी मुखालिफिन अनासिर हैं, खास तौर पे एक ऑर्गेनाइजेशन है MKO, मुजाहिदीन कल्ब ऑर्गेनाइजेशन गालिबन उसका नाम है, उसे फियोड किया जाता है, उसको फंडिंग की जाती है, और वो ऑर्गेनाइजेशन ईरान में बेस्ड नहीं है, यूरोपीय ममालिक में बेस्ड है। तो उसके जरिए यानी मुजाहिरों को यानी हवा देने की कोशिश की जा रही है। जरूर मसाइल हैं, इसकी वजह भी वही सैंक्शंस वगैरह हैं जिसकी वजह से ये हालात पैदा हुए हैं। तो ये बिल्कुल ये जो बेरोजगारी का मामला है या जितने भी मौशी मसाइल है, महंगाई का मसला, कहीं ना कहीं ये डोनाल्ड ट्रंप और अमेरिका का तोहफा है ईरान के लोगों के लिए। और ईरान के जो आप मुजाहिरों की बात करें, आप उनकी तस्वीर देखें, उतने लोग तो हमारे हैदराबाद के किसी पान के डब्बे पर ठहरे हुए नजर आ जाए। तो यानी देखिए ये सूरत हाल है। और इसके अलावा ये यानी मजमूई तौर पर ये जो हिकमत अमली अमेरिका वगैरह चल रहे हैं, ये 1979 से मुसलसल चल रहे हैं, लेकिन जो ईरान का मौजूदा निजाम है जो 40 साल से कायम है और ऐसी सूरत हाल से निमटता रहा है, ये पहली मर्तबा ऐसा नहीं हो रहा है। और जैसे जैसे मैं देख रहा हूँ कि हालिया अरसे में मशरिक वस्ता में ईरान और इसराइल का आमने सामने का टकराव हो रहा है, अगरचे बहुत जोर लगाया जा रहा है कि ईरान में मुजाहिरों को हवा दें और हर जगह लगाया जाए, दुनिया में जहां कहीं वो अमेरिका और मशरिक वस्ता के अमेरिका के इत्तेहादियों की जो ज़हनियत में हामिल है, हर जगह ये जोर लगाया जा रहा है और उन मुजाहिरों को नुमाया करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन मेरे ख्याल में ये नाकाम साबित होगा। और क्योंकि ये वो निजाम है यानी ईरान का जिसने शाम में ज्यादा दिन नहीं गुजरे पूरी दुनिया की सुपर पावर और उनके इत्तेहादियों को शिकस्त दी है, तो ये मुजाहरे तो कोई बड़ा मसला नहीं होना चाहिए। और जैसे जैसे इसराइल का से ईरान का तनाव बढ़ेगा, ईरान की हुकूमत से अगर कुछ नाराजगी है भी तो वो भी जाती रहेगी, क्योंकि वो एक बाउंडिंग फैक्टर बन सकता है इसराइल के साथ दुश्मनी की वजह से। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया फिरासत साहब, माजिद साहब। अगरचे नाज़रीन यहाँ पर यमन के हवाले से बात रह जाती है चूँकि वक्त ख़त्म हो चुका है, लेकिन यमन में जो हालात बने हुए हैं वो काफ़ी संगीन हैं और जो इंसानी एक बहरान वहाँ पर बना हुआ है ये भी यकीनन इस पर भी तफसीरी की ज़रूरत है और तफसीली बात की ज़रूरत है। और जो यहाँ पर एक जंग मुसल्लत की गई है, ये जंग के पस मंज़रात क्या है, खदोखाल क्या है, क्यों जंग शुरू की गई थी, उसके क्या नतायज बरामद हुए, अगरचे कि हमने सोचा था कि इस प्रोग्राम में बात करें लेकिन वक्त निकल गया है। ज़रूर हम इस हवाले से यमन की सूरत हाल पर एक मखसूस अलहदा से प्रोग्राम करेंगे और इस पर बात करेंगे कि जिन्होंने यहाँ पर जंग शुरू की उनको क्या अभी तक मिला, इस पर हमारी बात होगी। लेकिन आज जो हमने बात की ईरान और तुर्की से जो अमेरिका का बढ़ता टकराव है, इसके पस मंज़रात या तज्ज़ियात जो हैं वो सामने आए हैं। अब यकीनन आप भी नज़र रखते हैं, आप भी देख रहे हैं और आप ख़ुद इस बात का बखूबी अंदाज़ा कर सकते हैं कि अमेरिका दुनिया में अपनी पॉलिसीज़ किस तरह से मुस्तरद करता है और किस तरह से अपने वफादात को वो तलाश करता है और जिसके तहत वो यकीनन दुनिया के जितने भी उसके दोस्त हों या फिर उसके मुखालिफ ममालिक, वहाँ पर वो अपनी पॉलिसियाँ किस तरह से मुसलत करता है और ख़ुद की इजारादारी या तसल्लुत कायम करना चाहता है, और जो इसको तस्लीम नहीं करता तो फिर वहाँ पर वो किस तरह की शोरिशें बपा करता है, ये यकीनन अमेरिका के हवाले से बात सामने आई है आज के तज़किये में। इसी के साथ खुसूसी प्रोग्राम मुबाहिसा अपने अख्ताम को पहुँचता है। अल्लाह हाफ़िज़।